السلام علیکم تمام بہنوں بھائیوں کو، جشن آزادی مبارک ہو۔ آج آپ کی خدمت میں ہم لا رہے ہیں آلو بخارے کی چٹنی، جو عام طور پر شادیوں میں بنائی جاتی ہے۔ بہن بھائی دوست یار، بہت ہی آسان اور جلدی تیار ہونے والی ڈش جو آپ اپنے گھر میں بنا سکتے ہیں، آلو بخارے کی چٹنی۔ اس کے لیے جو چیزیں درکار ہیں وہ آپ کے سامنے لائی جاتی ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے آلو بخارا لینا ہے، ایک کلو جو بازار سے لاتے ہیں، یہ ایک کلو آلو بخارا ملتا ہے، یہ سوکھا ہوتا ہے۔ اس کو پانی میں آپ نے اس طرح جو ہے نا بھگو دینا ہے، تو یہ تیار جب ہو جائے گا تو یہ اس طرح پھول جائے گا۔ اس کے بعد پستہ آپ کو چاہیے 100 گرام، تل چاہیے آپ کو 100 گرام، بادام گری چاہیے آپ کو 1/2 پاؤ، 4 مغز چاہیے 100 گرام۔ اس کے علاوہ آپ کو چاہیے چینی 1 کلو۔ تو ہم سب سے پہلے اپنا کام شروع کرتے ہیں، بادام گری کو ابالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادھر ہم نے بادام گری ابالنے کے لیے پانی رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد ہم نے چینی کی چاس بنانی ہے۔ آپ نے تقریباً 1/2 کلو پانی ڈالنا ہے اس میں۔ ہم نے تقریباً 1 کلو چینی ڈالنی ہے۔ یہ 1 کلو چینی ہو گئی ہے۔ اب آپ نے اس میں تھوڑا سا زردہ رنگ ڈالنا ہے، زردہ رنگ آپ نے تھوڑا سا ڈالنا ہے۔ ادھر ہمارا پانی گرم ہو چکا ہے، ہم نے اس میں بادام گری ڈال کر ابال لینا ہے تاکہ ان سے جو ہے نا چھلکے بآسانی اتر جائیں۔ اس کے بعد ہم نے چینی میں تھوڑی سی سرخ مرچ ڈالنی ہے حسب ذائقہ۔ اب ہم نے چینی کا شیرہ تیار کرنا ہے۔ بس جب شیرہ ہمارا تیار ہو جائے گا تو پھر جو ہے نا اگلا مرحلہ شروع ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں ہمارے بادام کو ابالا آ گیا ہے، 3-4 منٹ اور اس کو ابالا کریں گے۔ بس چینی کو ابالا آ رہا ہے، ابھی یہ بادام ابل گئے ہیں، ابھی ہم نے اس کے جو ہے نا چھلکے اتارنے ہیں۔ پیارے بھائیو دوستو، یہ بادام ہم نے چھلکا اتار دیا، تیار کر دیا۔ ہماری چینی کا شیرہ تقریباً تیار ہو چکا ہے، اب ہم نے اس میں آلو بخارا ڈالنا ہے۔ اس کو صحیح ابالا آ جائے تو ہم نے جو ہے نا اس میں آلو بخارا ڈالنا ہے۔ یہ دیکھیں ہمارا آلو بخارا پانی میں کچھ اس طرح سے ہو جائے گا، یہ فل اپنی جگہ پر آ گیا ہے۔
हरी चटनी को उबाला आ रहा है। ये देखें जी हमारी चटनी को फुल उबाला आ गया है। अब इसमें हम इसको जाना एक मिनट के बाद बंद कर देंगे और ये हमारी चटनी जाना तैयार हो जाएगी। ये देखें ये हमारी चटनी अब तैयार हो गई है। हमारी चटनी अब बिल्कुल तैयार है। ये हमारी चटनी अब बिल्कुल तैयार है। हमने इसकी सजावट करनी है। ये देखें वही तौर पर अपने मेहमानों को पेश करें। जल्दी तैयार होने वाली है, सबसे जल्दी तैयार होने वाली ये डिश है जो कश्मीर में बनाई जाती है।